आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक तो हम बात करेंगे जो बड़ी खबर है हमारे वीडियो लॉग की कि इमरान खान साहब का फैसला मानने से किसने इनकार किया, वो फैसला क्या था, और अडयाला जेल में बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान फ्रस्ट्रेट क्यों हैं और उनकी फ्रस्ट्रेशन की दो वजूहात वो भी आपकी खिदमत में पेश करेंगे। दूसरी हमारी खबर अदालती महाज से है। एक तो सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस जहांगीर साहब की डिग्री से मुतल्लिक जो अपील थी उस अपील का फैसला तो कर दिया, लेकिन डिग्री का मामला अभी खत्म नहीं हुआ। जहांगीर साहब की डिग्री पे सिंध हाई कोर्ट फैसला करेगी, लेकिन सिंध हाई कोर्ट के साथ साथ जो नजरें हैं वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर साहब पर भी टिक गई हैं। लेकिन आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस हैं खत लिखने वाले, उनकी तरफ से एक पेशकश भी की गई है, और यह पेशकश की गई है सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस को। अब सीनियर जजेस में कौन हैं? चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब हैं, मंसूर शाह साहब हैं, मुनीब अख्तर साहब हैं, अथर मिनल्ला साहब हैं और जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब हैं। यह पेशकश क्या है, इस पेशकश की अंदरूनी कहानी क्या है, इस पर भी हम प्रोग्राम में तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन पहली खबर से जो कि इमरान खान साहब से जुड़ी है, इस खबर से अपने व्लॉग का आगाज करेंगे। नाज़रीन, इमरान खान साहब अडयाला जेल में हैं। खान साहब को अडयाला जेल में या अडयाला जेल से किसी और जगह मुंतकिल किया जाएगा, यह सेकेंडरी बात है कि खान साहब को रावलपिंडी सदर कासिम मार्केट के पास किसी जगह पे रखा जाएगा, कोई वहां पे खसूसी सेल तैयार किया गया है। लेकिन इस बहस के कतई नजर इमरान खान साहब की एक जो फ्रस्ट्रेशन नजर आ रही है वो 2 केसेस में है। एक तो तोशाखाना 2 केस कंक्लूड होने जा रहा है, और दूसरा GHQ रावलपिंडी हमला केस में प्रोसिक्यूशन के जो आखिरी 3 गवाहान हैं इमरान खान के खिलाफ और 9 मई के दीगर मुल्जमान मंसूबा साज सहूलतकारों के खिलाफ, उनके बयानात भी कलमबंद कर लिए जाएंगे। अब ये केस चाहे तोशाखाना का है, GHQ रावलपिंडी 9 मई का केस है, ये दोनों केसेस में प्रोसिक्यूशन की जो विटनेसेस हैं वो क्लोज होने के बाद इमरान खान साहब और बाकी मुल्जमान का जो सेक्शन 342 का स्टेटमेंट है वो कलमबंद होगा। लेकिन यहां पे आपको बताते चलें कि ये जो सेक्शन 342 का बयान मुल्जम का कलमबंद होता है, जिसमें वो अपनी सफाई पेश करता है, इल्जामात के खिलाफ अपना दिफा पेश करता है, मुल्जम को यह मौका दिया जाता है कि अगर आप चाहें तो सेक्शन 340 का बयान हलफ उठा के, कसम उठा के आप वो भी कलमबंद करवा सकते हैं। तो सवाल यह है कि जो इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहबा और PTI की क़यादत ये कहती है कि खान साहब के खिलाफ तोशाखाना 2 का केस झूठा केस है, बेबुनियाद मुकदमा है, सियासी केस बनाया गया है, तो खान साहब क्या इस सेक्शन 340 को, जो ऑप्शन अदालत की तरफ से खान साहब को दिया जाएगा कि वो सेक्शन 342 केस से हटके सेक्शन 342 के बजाय सेक्शन 340 का जो बयान है अपने दिफा में कसम उठा के, हल्फ उठा के वो रिकॉर्ड करवाएं। अब तक जितने केसेस में इमरान खान साहब कन्विक्ट हुए हैं या खान साहब के खिलाफ जितने केसेस का ट्रायल चला है, किसी केस में भी इमरान खान साहब ने सेक्शन 340 के तहत, बातें तो बहुत की गई, दावे बहुत किए गए, लेकिन इमरान खान साहब ने सेक्शन 340 का बयान कलमबंद करवाने का ऑप्शन नहीं लिया है। तो एक तो खान साहब की फ्रस्ट्रेशन इन दोनों केसेस में जो ये कंक्लूजन की जाने बढ़ रहे हैं, इनमें आने वाले फैसले हैं। दूसरी खान साहब की फ्रस्ट्रेशन की वजह है उनकी पार्टी, उनके पार्टी के लोग, कि इमरान खान साहब के जो फैसले हैं वो पार्टी के लोग, पार्टी की क़यादत, पार्टी के रहनुमा उन फैसलों को ओबे करने से मुतल्लिक रिलेक्टेंट हैं, हिचकिचाहट का शिकार हैं, क्योंकि PTI के रहनुमा और क़यादत ये समझती है कि इमरान खान साहब का जो सख्त मौक़िफ़ है, उस सख्त मौक़िफ़ की वजह से ना सिर्फ विद इन द पार्टी यानी PTI के अंदर, बल्कि पार्टी से बाहर भी हमारे जो इख्तलाफात हैं वो इख्तलाफात बढ़ रहे हैं। अब खान साहब ने जो फैसला किया, कल जो पैगाम भिजवाया पार्लिमानी पार्टी में, तो सलमान अकमरारी साहब वो पैगाम लेके आए। आप ये देखें कि वहां पे जो पार्लिमानी पार्टी के अरकान थे उन्होंने सलमान अकमरारी साहब पे चढ़ाई कर दी कि खान साहब के पास जो नैरेटिव जाता है, जो मौक़िफ़ जाता है, या बाहर से अडयाला जेल के अंदर कैद बानी PTI की तक जो मालूमात जाती हैं, वो मालूमात खान साहब को गलत पहुंचाई जाती हैं। उस पर पार्टी के सियासी लोगों ने, अरकान असम्बली ने
شدید تحفظات کا اظہار کیا کہ پوری کی پوری جو پارٹی ہے وہ وکلا حضرات نے کیپچر کر لی ہے. خان صاحب تک جو سیاسی موقف ہے، جو سیاسی معلومات ہے، وہ بھی وکلا حضرات کے ذریعے خان صاحب تک پہنچتی ہے. اور خان صاحب نے جو کال دی ہے کہ بے شک جو 27 ستمبر کا جلسہ تھا وہ ناکام ہوا، لیکن آپ نے مزاحمت کی سیاست جاری رکھنی ہے. آپ نے اڈیالہ جیل کے باہر عوامی پبلک مشترکہ اسمبلی آپ نے لگانی ہے. آپ نے پارلیمنٹ کا اجلاس نہیں چلنے دینا. آپ نے حکومت کو جو ہے وہ ناکو چنے چبانے، حکومت کو ٹف ٹائم دینا ہے. یہ جو پیغام آیا ہے اس پر ارکان کی جانب سے کہا گیا کہ ہمارے جو تحفظات ہیں کہ پارٹی کے سیاسی فیصلے پارٹی کے اندر ہونے چاہیے. یہ جو وکلا حضرات ہیں یہ خان صاحب تک جو ہے مکمل اور جو صحیح ٹرو پکچر ہوتی ہے وہ خان صاحب تک نہیں پہنچاتے، تو ہمارے ان تحفظات کو کون ایڈریس کرے گا؟ یعنی وہ خان صاحب کے آئے پیغام پر پی ٹی آئی کے ارکان تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں، ان کو فوری طور پہ ماننے کے لیے تیار نہیں. جس پر سلمان اکرم نالے صاحب نے کہا کہ آپ کی جو بھی ریزرویشن ہے، آپ کی جو بھی شکایات ہیں، میں بانی تحریک انصاف عمران خان تک ان شکایات کو پہنچا دوں گا. لیکن آج پی ٹی آئی کے اندر یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ عمران خان صاحب کا جو موقف ہے، خان صاحب کا جو مذمت کا بیانیہ ہے، اس سے ہمیں آگے بڑھ کے عمران خان صاحب کی رہائی کا راستہ بنانے میں جہاں مشکلات کا سامنا ہے، بلکہ خان صاحب کے سخت موقع کی وجہ سے پارٹی کے اندر بھی اختلافات جنم لے رہے ہیں، اور ایسے اختلافات جنم لے رہے ہیں کہ پارٹی کے رہنما ایک دوسرے سے دور ہو رہے ہیں، ایک دوسرے سے فاصلہ اختیار کر رہے ہیں. تو یہ صورتحال پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو ہے، اس کو لے کے بانی تحریک انصاف عمران خان صاحب جو ہیں وہ فرسٹریٹ ہو چکے ہیں، اور اپنی اس فرسٹریشن کو لے کے اب وہ اڈیالہ جیل میں صحافیوں کے ساتھ بدسلوکی کرتے ہیں، صحافیوں کے ساتھ بدزبانی کرتے ہیں. کل اب اسی معاملے پہ قومی اسمبلی نے باقاعدہ طور پہ قرارداد پاس کی عمران خان کی صحافی سینئر صحافی اعجاز احمد کے ساتھ بدسلوکی کے معاملے پہ. اب ناظرین آتے ہیں دوسری خبر پہ. آج سپریم کورٹ نے جہانگیری صاحب کی اپیل کو ایکسیپٹ کر لیا. اب جہانگیری صاحب کی اپیل ایکسیپٹ ہونے کے بعد ان کے خلاف ان کی مبینہ ڈگری کا معاملہ جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پینڈنگ پڑا ہے، جس میں یہ حکم امتناع جاری کیا گیا تھا کہ جج صاحب کو کام سے روک دیا گیا تھا، ابھی بھی وہ کیس سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کے فیصلے کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہے. اور سپریم کورٹ نے صرف فیصلہ کیا ہے اس حد تک کہ جو جج صاحب کو عدالتی کام سے روکا گیا تھا اس فیصلے کو کالعدم قرار دیا ہے، لیکن جج صاحب کے خلاف جو جعلی ڈگری کا معاملہ ہے اس پہ جو فیصلہ ہے وہ جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ، وہی بینچ جج صاحب کے ڈگری سے متعلق میاں داؤد کی درخواست پہ فیصلہ کرے گا. یعنی سپریم کورٹ سے ریلیف ملنے کے باوجود بھی جو اصل ڈگری کا معاملہ ہے، یہ پکچر ابھی باقی ہے، یہ کہانی، یہ کھیل ابھی باقی ہے. اس پہ فیصلہ ڈوگر صاحب کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ کرے گا، اور 21 اکتوبر کو سماعت بھی طلب کر لی گئی ہے، سماعت کی تاریخ جو ہے وہ دے دی گئی ہے. باقی سندھ ہائی کورٹ میں جہانگیری صاحب نے جو کراچی یونیورسٹی نے ان کے ڈگری کے معاملے کو اپنا ڈگری کو کینسل کیا تھا، اس پہ جہانگیری صاحب نے جو سندھ ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر کی تھی، تو سندھ ہائی کورٹ نے جہانگیری صاحب کی پٹیشن پہ کراچی یونیورسٹی کو نوٹس جاری کر کے 3 اکتوبر تک ان سے جواب طلب کر لیا. لیکن جج صاحب نے، اقبال کلہوڑو صاحب نے یہ سوال ضرور اٹھایا ہے کہ کسی شخص کی اگر ڈگری ہے، وہ ڈگری ویلڈ ہے، انویلڈ ہے، کیا قانون میں یہ گنجائش موجود ہے، قانون میں یہ لکھا گیا ہے کہ کتنے عرصے تک آپ اس شخص کی جو ڈگری ہے اس کا جائزہ لے سکتے ہیں، اور اس پیریڈ کے گزرنے کے بعد آپ اس شخص کی ڈگری کو چھیڑ نہیں سکتے. تو اس سوال کا جواب جہانگیری صاحب کے وکیل نے دینا ہے. باقی آج جسٹس محسن اختر کیانی صاحب انہوں نے ایک ویڈیو کلپ میں بڑی اہم بات کی ہے، ایک پیشکش کی ہے سپریم کورٹ کے ججز کو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں معاملات بہتر ہو سکتے ہیں. اور پیشکش انہوں نے یہ کی ہے کہ ہم تو پہلے چل کے خود آ رہے تھے، سپریم کورٹ کے ججز کو خطوط لکھ رہے تھے، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے ساتھ ملاقاتیں کر رہے تھے، لیکن اب محسن اختر کیانی صاحب نے کہا ہے کہ یہ مسائل مل بیٹھ کے حل ہو سکتے ہیں. لیکن مسائل کیسے حل ہوں گے کہ چیف جسٹس ٹی آئی افریدی صاحب، سپریم کورٹ کے سینئر ججز یعنی منیب اختر صاحب، منصور علی شاہ صاحب، اطہر من اللہ صاحب، جنہوں نے یہ کہا تھا کہ میں نے ہیڈ ہنٹنگ کر کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے نام منتخب کیے، نام میں نے مطلب جوڈیشل کمیشن کو دیے، اور پھر ان لوگوں کو میں نے جج بنوایا. تو یہ جو موجودہ ججز ہیں، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو خطوط لکھنے والے ہیں، یہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے اپوائنٹ کروائے تھے جوڈیشل کمیشن کے تھرو. تو ان کو شامل کیا جائے،
محسن اختر کیانی صاحب کہہ رہے ہیں اور آئینی بینچ کے سربراہ جیسے سمین الدین خان صاحب کو شامل کیا جائے اور یہ تمام جج جو ہے وہ ہمارے پاس اسلام آباد ہائی کورٹ میں آ جائیں تو یہ معاملہ حل ہو سکتا ہے. اجازت چاہتے ہیں ناظرین, اللہ حافظ.